بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہم رب زدنی علما صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آمین الحمدللہ رب العالمین. انٹیگریشن بائی سبسٹیٹیوشن ود ایگزامپل از دی ٹاپک آف دس لیکچر. این امپارٹنٹ ایڈوائز: وی مسٹ بی ہمبل. فار ڈیفینیٹ انٹیگرلز وی ڈو تھری تھنگس. نمبر ون، وی سبسٹیٹیوٹ دی فنکشن فار ایگزامپل ایکس. Number two, we substitute the integral operator, for example, dx. And number three, we change the limits.